آخری سب سے بڑا عذاب کس قوم پر آیا؟ قوم سمود پر۔ مسجد ضرار کس نے بنوائی تھی؟ مسجد ضرار منافقین نے بنوائی تھی۔ انسانی جسم کا کون سا حصہ ہے جس کو زنگ نہیں لگتا؟ دل کو۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بیوی حضرت سارہ کس نبی کی بہن تھیں؟ حضرت لوط علیہ السلام کی بہن۔ حضرت جرجیس علیہ السلام نے کافروں کے اصرار پر کس معجزے کا اہتمام کیا؟ مردوں کو زندہ کرنے کا معجزہ۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کل کتنی شادیاں کیں؟ ایک بھی نہیں۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام کہاں دفن ہیں؟ شام میں۔ دنیا کی سب سے بڑی جامع مسجد کہاں بنی ہے؟ استنبول، ترکی میں۔ روزے کا کفارہ کتنے مسکینوں کا کھانا ہے؟ ساٹھ مسکینوں کا کھانا۔ سب سے پہلے علم نجوم کو جاننے والے نبی کون سے ہیں؟ حضرت ادریس علیہ السلام۔ شہادت کے وقت حضرت علی علیہ السلام کی عمر کتنی تھی؟ 63 سال۔ غار ثور میں کس پرندے نے گھونسلے فوری طور پر بنا کر انڈے دے دیے تھے؟ کبوتر نے۔ قرآن مجید میں جنات کے ناموں میں سے کس کا نام آیا ہے؟ قرآن مجید میں جنات میں سے صرف ابلیس کا نام آیا ہے۔ کس عورت کی کوئی نماز قبول نہیں ہوتی؟ جس کا شوہر ناراض ہو۔ کون سی آواز نکالنے سے شیطان انسان سے دور بھاگتا ہے؟ اذان کی آواز۔ جامع مسجد دمشق کس نے بنوائی؟ مروان بن حکم۔ کس وقت بیوی کے قریب جانے سے انسان جلد بوڑھا ہو جاتا ہے؟ کھانے کے بعد۔ ہاشم کو کعبہ کا متولی کیوں بنایا گیا؟ کیونکہ یہ عبد مناف کے بیٹوں میں سب سے بڑے تھے۔ کون سے صحابی ہیں جن کے مسلمان ہونے پر فرشتے بھی خوش ہوئے تھے؟ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بیت المقدس کی طرف کتنے دن نماز ادا کی؟ 16 یا 17 مہینے۔ ٹھنڈے وقت کی کون سی 2 نمازیں پڑھنے والے کو جنت کی بشارت دی گئی؟ فجر اور عصر کی نماز۔ حدیث کی روح سے آخرت کی کھیتی کون سی ہے؟ دنیا آخرت کی کھیتی ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کا ذریعہ معاش کیا تھا؟ اپنے ہاتھوں سے تھیلے سیتے تھے۔
روزانہ کتنے کپ چائے پینے سے انسان کی عمر میں اضافہ ہوتا ہے؟ ماہرین کے مطابق کالی چائے کے 3 کپ۔ سال میں لمبا ترین دن کون سا ہے؟ 21 جون۔ کس نبی کی نعش کو 400 سال تک تابوت میں رکھا گیا؟ حضرت یوسف علیہ السلام کی نعش کو محفوظ کرنے کے لیے 400 برس تک کون سا کلمہ پڑھنے سے انسان داخل اسلام ہوتا ہے؟ پہلے کلمے کے پڑھنے سے کون سی چیز پہن کر نماز پڑھنا گناہ ہے؟ آرٹیفیشل زیور۔ صدقے میں دی گئی کون سی چیز قبول نہیں ہوتی؟ جو چیز حرام کی کمائی کی ہو۔ کس انسان کو قیامت تک روزے کا ثواب ملتا رہے گا؟ روزے کی حالت میں مرنے والے کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک کس مسجد کو لگے تھے؟ مسجد نبوی کو۔ حضرت ابوبکر نے کس روز وفات پائی تھی؟ منگل کے روز۔ اسلام کے پہلے شہید حضرت حارث بن ابی حالہ کس کے بیٹے تھے؟ حضرت خدیجہ کے۔ حدیث کے مطابق کس درخت کے نیچے سونے سے ثواب ملتا ہے؟ وہ درخت جو آپ نے خود لگایا ہو۔ کس انسان کی زندگی میں سکون نہیں ہوتا؟ اللہ کے ذکر سے موڑنے والا۔ اللہ پاک قیامت کے دن تمام مخلوقات کو ختم کر دیں گے لیکن صرف ایک مخلوق کو باقی رکھیں گے، وہ کون سی مخلوق ہے؟ وہ مخلوق انسان ہے۔ وہ کون سا گناہ ہے جو ناقابل بخشش ہے؟ شرک۔ آیت کے لغوی معنی کیا ہے؟ آیت کے لغوی معنی نشانی ہے۔